खुदावंद तुम्हारे साथ हो। हम दुआ मांगे। ए कादिर मतलब खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छुपा नहीं। अपने रूह कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, सुना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा उसकी मानिद ये है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरेत और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। हाय अजीजों, हम आज यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदावन के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए, कुछ देर खामोशी में अपने आप को आजमाएं
اور خدا کا فضل مانگیں تاکہ توبہ اور ایمان سے اس کے نزدیک آ سکیں۔ سب مل کر کہیں، اے آسمانی باپ، ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم نے تیرے خلاف اور اپنے پڑوسی کے خلاف گناہ کیا ہے۔ نور کی بجائے ہم تاریکی میں چلے۔ ہم نے مسیح کا نام لیا ہے لیکن ناراضگی سے باز نہیں رہے۔ ہم تیری محنت کرتے ہیں، ہم پر رحم کر۔ یسوع مسیح کی خاطر ہمارے سب گناہ معاف کر، اپنے روح القدس کے ذریعے ہمیں پاک صاف کر، ہمارے ضمیروں کو بیدار کر اور ہمیں دوسروں کے قصور معاف کرنے کی توفیق دے تاکہ ہم آئندہ نئی زندگی میں تیری خدمت کریں اور تیرے پاک نام کا جلال ظاہر ہو۔ آمین۔ ہمارا منجی خداوند یسوع المسیح فرماتا ہے، آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ پولس رسول نے فرمایا، یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا۔ یوحنا رسول نے فرمایا، اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک ایسا مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح راست باز، اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ قادر مطلق خدا، ہمارے آسمانی باپ، تو جس نے اپنی اس بڑی رحمت کے سبب ان سب سے جو اپنے بھائیوں کو معاف کر کے دلی توبہ اور سچے ایمان سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں گناہوں کی معافی کا وعدہ کیا ہے، وہ ہم پر رحم کرے اور وہ ہمارے سارے گناہوں کو بخشے، ان سے ہم کو رہائی دے، ہر طرح کی نیکی میں ہم کو مستحکم و مضبوط کرے اور ہمیں ابدی زندگی تک پہنچائے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے آمین۔ خدا کا شکر ہو۔ ہم خدا کی حمد و تعریف کریں گے۔ سیالکوٹ کنونشن گیتوں کی کتاب، گیت نمبر 168۔
मैल उतारने के लिए ये सीजन है। तन में कुव्वत नहीं, मन भी मैला सा है। ऐ खुदावंद खुदा, आ मुझे थाम ले। सर ऊंची आवाज मिल के गाए, रूह और सच्चाई से गाए। दुआ मांगे, खुदा उनका शुक्र अदा करें इस हमको तारीफ़ के लिए, गीतों के लिए, ज़बूरों के लिए, खुदा के मुखातबों के लिए जिन लोगों ने हमारी ज़ुबान में हमारे लिए गीत लिखे और ज़बूरों का तर्जमा करके हमें दिया।
ताकि हम उसकी ताज़ीम, उसकी स्तائश रूह और सच्चाई के साथ कर सकें। हम उन लोगों के लिए भी दुआ करते हैं जिन दिनों कमज़ोरी की हालत में हैं। ख़ास तौर पे हम अपने भाई नवीद गांधी के लिए जो हॉस्पिटल में हैं, वो अपना हाथ बढ़ाए, उन्हें शिफा दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती अता फरमाए। रनसमीना मैनुअल के लिए, समीना बरकत के लिए, और ख़ास तौर पर हम मिस्टर मिसेस गुड्डू हकीम के लिए, अर्नेस्ट जॉन की मिसेस के लिए, भाई नई बरकत के लिए, मिसेस रसूला, मिसेस शरीफा के लिए, मास्टर विलियम जेम्स के लिए दुआ है, खुदा अपना रहम करे, उन्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती अता फरमाए। एस्टर किंग, आपसे दरख्वास्त है आप चंद अल्फाज में दुआ में हमारी रहम करें। खुदावंद जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम तेरे कदमों में आए हैं ताकि खुदावंद तेरा शुक्र अदा कर सकें, तेरी हम्द व सना कर सकें। आए खुदावंद खुदा तेरे आगे झुक सकें। आए खुदा बाप, इस वक्त हम तेरा शुक्र करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने आए खुदावंद ये खूबसूरत ज़बूर लिखे, गीत लिखे, ताकि हम अपनी ज़ुबान में आए खुदावंद उसने गा कर तेरी हम्द व सना कर सकें, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। आए खुदावंद खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने ये खिदमत की और उसी खिदमत के वसीला से खुदावंद हम बरकत पाते हैं। आए खुदावंद, इस वक्त हम ख़ास तौर पर उन सारे लोगों के लिए जो लिस्ट आए खुदावंद तेरी हजूरी में रखी गई है, खुदावंद उन सब को मिलकर तेरे मज़बा की तरफ उठाते हैं और खुदावंद तेरे तुझसे दरख्वास्त करते हैं खुदावंद खुदा, तो अपने लोगों पर रहम कर, अपना दस्ते शफ़क़त बढ़ा, और आए खुदावंद खुदा तो उनको शिफा बख्श दे। आए खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करती हूँ तो आज सुबह अपने कलाम को नाज़िल फरमा कर आए खुदावंद अपने लोगों को शिफा बख्श दे। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं कि आज भी तेरे खून में वही कुदरत है। आए खुदावंद वही जज्बा है। खुदावंद तेरी मिन्नत करती हूँ अपने लोगों पर रहम कर आए खुदावंद खुदा, और उनको शिफा बख्श दे। और ख़ास तौर पे जो भाई या बहन आए खुदावंद इस वक्त हॉस्पिटल में हैं, खुदावंद उन सारे डॉक्टर्स के लिए भी दुआ करते हैं जो उनको ट्रीट करते हैं। खुदावंद तो अपने लोगों को हिकमत और दानाई बख्श दे। उन दवाइयों पर आए खुदावंद तेरी बरकत हो। आए खुदावंद उन सारे औजारों पर आए खुदावंद तेरी बरकत हो जो उनकी शिफा के लिए इस्तेमाल होते हैं। खुदावंद तेरा शुक्र करती हूँ और दुआ करती हूँ खुदावंद कि तू अपने लोगों को आज सुबह आए खुदावंद जो बीमार हैं अपने लोगों को शिफा बख्शने पर कादिर है। ये सब कुछ मांगती हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम से, आमीन। बाइबल मुक़द्दस की दूसरी किताब है सफ़ा नंबर 69, जो बाइबल आपके सामने पड़ी है, 69, 17 बाब, पहली आयत से 7वीं आयत। आज ख़वातीन का आलमी दिन है। अगर कोई ख़तून ये हवाला पढ़ना चाहे, आपके लिए आज़ादी है। चलिए इसी नज़र आप ये हवाला पढ़ लें। खुरूज की किताब 17 बाब, पहली आयत से 7वीं आयत। आज का दूसरी तिलावत रूबी के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त, 5वां बाब, पहली आयत से 8वीं आयत तक। सफ़ा नंबर 143, 143। रोमियो 5वां बाब, पहली आयत से 8वीं आयत। चलिए आज फ्रंट की दोनों ख़तून पढ़ेंगे। चले दूसरा पैसेज आप ले लें। फिर इसके बाद एक हम गीत गाएंगे, खुदाम से कलाम के लिए बरकत मांगेंगे। गीत नंबर 433, 433, 433 नंबर गीत है। गीतों की किताब में बरकत दे यीशु, बरकत दे, बरकत दे। फिर इस गीत के बाद इंजील मुक़द्दस की तिलावत हम सुनेंगे। सफ़ा नंबर 84, 84, मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील, 4 बाब, 5वीं आयत से 15वीं आयत। वादी सुशील ये पैसेज हमारे लिए पढ़ेंगे। आज के ये तीनों हवाले
पूरी दुनिया में जहाँ एपिस्कोपल सिस्टम है ये हवाले वहाँ पढ़े जा रहे हैं। हम खुदा के कलाम के इन हिस्सों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आज रोज़ों का तीसरा इतवार है, ख़वातीन का आलमी दिन है, और कल आने वाला जो दिन होगा वो हमें याद दिलाएगा 9 मार्च 2013 में एक बहुत बड़ा सान्या हुआ जोसेफ कॉलोनी में। हमारी जो मसीही बस्ती थी वहाँ पे आग लगा दी गई, बहुत बड़ा सान्या था। हम दुआ करते हैं कि ऐसे सान्यात इस दुनिया में ना हों, और हम अपने नौजवानों के लिए ख़ास दुआ करते हैं कि खुदा उन्हें अक्ल दानिश और फ़हम अता फरमाए, ताकि माहौल को देखते हुए अक्लमंदी के साथ ज़िंदगी बसर करें। 12 तारीख को आलमी यौम किडनी है, गुर्दों का दिन है। आजकल पानी की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, लोगों की किडनीज काम नहीं करती। मुझे आपको एहतियात भी करनी है। ये दिन मैं इसलिए आपको बताता हूँ ताकि आप दुआ कर सकें अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, लोगों के लिए जो इस मर्ज़ में मुब्तला है, ताकि खुदा उन सब पर रहम करे। अगला इतवार 15 मार्च रोज़ों का चौथा इतवार होगा, और 15 मार्च हमें सानहा यूहन्नाबाद की याद दिलाता है, जब 2 हमारे जो चर्चेस थे, क्राइस्ट चर्च और सेंट जॉन्स, वहाँ पे खुदकश हमले हुए, बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए, बहुत सारे लोग बाद में सो गए। हम उनके लिए भी और उनके घरानों के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। जंगज़दा इलाकों के लिए ख़ास दुआ करने की ज़रूरत है। चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए, तमाम बिशप साहबान के लिए, मॉडरेटर आर्च बिशप डॉक्टर आज़ाद मार्शल साहब के लिए, उनकी सारी टीम के लिए, तो खुदा इन सबको अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत में इस्तेमाल करे, ताकि मुल्क में और ख़ास तौर पर चर्चेज़ में अमन हो, सुलह हो, चिकानगत हो, इकट्ठ हो, यूनिटी हो, प्यार हो, मोहब्बत हो। क्योंकि ये दिन जो बहार के दिन है, लैंड सीज़न, ये हमारी शख्सी ख़ानदानी ज़िंदगी में भी बहार आए, कलीसियाई ज़िंदगी में भी बहार आए। इसलिए जहाँ जहाँ मुश्किलात हैं, हमारी ये दुआ है कि खुदा अपना हाथ बढ़ाए और खुदा हम सबको अपनी पनाह में रखे। मुल्की हालात के लिए भी दुआ मांगा करें। मैंने एक मैसेज आपको दिया था कि जब ऐसे हालात होते हैं तो फिर खुदा दुनिया को तलवार से, वबा से, और तीसरी चीज़ क्या है? हाँ जी, ये तीनों चीज़ें उस वक़्त दुनिया में आती हैं जब लोग खुदा की तरफ राग़िब नहीं। तो इसलिए लेंट सीज़न हमें ये सिखाता है कि हम उसकी तरफ राग़िब हों। मेरी ये दुआ है कि आज का दिन आप सबके लिए बरकत का सबब ठहरे। मैं एडवांस में बिशप साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आज कलीसिया में आए। 24 की जो नाइट होती है ना, मिड नाइट, जो मेरा बिशप साहब के साथ मुआहदा हुआ है कि मिड नाइट वो हमारे साथ किया करेंगे, लेकिन इस साल वो ठीक नहीं रहे, तबीयत ख़राब थी। तो खुशी है कि आज वो हमारे दरमियान है। बिशप साहब आपके बाद हमने क्रिसमस की तैयारी जब की कि आप आने वाले हैं, पूरे चर्च को हमने खूबसूरत बनाया। हमने ये नए AC लगाए, इन्वर्टर है, ताकि लोग आसानी के साथ इन्हीं लोगों ने पैसे दिए सर, हम इनकी शुक्रगुजार ये ताउन करते हैं। अब सामने बेंच देख रहे हैं, ये पंखे सारे नए लगे हैं। गीतों की किताबें 100 के करीब आपके पास नए गीतों की किताबें गैलरी वालों के पास। इन गीतों की हिफाजत करें, इनके कवर भी आ रहे हैं। हम अपने उन बुज़ुर्गों के लिए शुक्र अदा करते हैं जिन्होंने ये बाइबल कवर्स दिए, ताकि बड़े सलीके के साथ आप लोग भी इन्हें इस्तेमाल कर सकें। अब ये गीतों की किताबें मैं किसी के घर में ना देखूं, चर्च में देखूं, ठीक है? खूबसूरत गीत है, आप गाते हैं, मिल के गाते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं। आज ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, आए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत सुनते हैं। आज का पहला बिल। फिर बनी इसराइल की सारी जमात सीन के बियाबान से चली और खुदावन के हुक्म के मुताबिक सफ़र करती हुई रफीदम में आकर डेरा किया। एक सही करें। वहाँ उन लोगों के पीने को पानी ना मिला।
वहाँ वो लोग मूसा से झगड़ा करके कहने लगे कि हमको पीने को पानी दे। मूसा ने उनसे कहा कि तुम मुझसे क्यों झगड़ते हो और खुदावंद को क्यों आजमाते हो। वहाँ उन लोगों को बड़ी प्यास लगी, सो वो लोग मूसा पर बुड़बुड़ाने लगे और कहा कि तू हमको और हमारे बच्चों और चौपायों को प्यासा मारने के लिए हम लोगों को क्यों मुल्के मिस्र से निकाल लाया। मूसा ने खुदावंद से फरियाद करके कहा कि मैं उन लोगों से क्या करूं, वो सब तो अभी मुझे संगसार करने को तैयार है। खुदावंद ने मूसा से कहा कि लोगों के आगे होकर चल और बनी इस्राएल के बुज़ुर्गों में से चंद को अपने साथ ले ले, और जिस लाठी से तूने दरिया पर मारा था उसे अपने हाथ में लेता जा। देख, मैं तेरे आगे जाकर वहाँ हुरब की एक चट्टान पर खड़ा रहूँगा, और तू उस चट्टान पर मारना तो उसमें से पानी निकलेगा कि ये लोग पिएं। चुनाचे मूसा ने बनी इस्राएल के बुज़ुर्गों के सामने यही किया, और उसने उस जगह का नाम मसा और मुरीबा रखा, क्योंकि बनी इस्राएल ने वहाँ झगड़ा किया और ये कहकर खुदावंद का इम्तहान किया कि खुदावंद हमारे बीच में है या नहीं। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें, जिसके वसीला से ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम हैं, और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फ़ख्र करें। और सिर्फ़ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फ़ख्र करें, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है, और सब्र से पुख्तगी, और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है, और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, क्योंकि रूह कुद्दस जो हमको बख्शा गया उसके वसीला से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई है। क्योंकि जब हम कमज़ोरी थे तो ऐन वक्त पर मसीह बेदीनियों की खातर मुआ। किसी रास्तबाज की खातर भी मुश्किल से कोई अपनी जान देगा, मगर शायद किसी नेक आदमी के लिए कोई अपनी जान तक दे देने की जुर्रत करे। लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूँ ज़ाहिर करता है कि जब हम गुनाहगारी थे तो मसीह हमारी खातर मुआ। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत ठहरे। आमीन। Oh
यूहन्ना चौथा बाब 5वें से 15वें आयत पढ़ना शुरू कर। कलाम पाक में लिखा है, बस वो सामरिया के एक शहर तक आया जो सुरखार कहलाता है। वो उस कता के नज़दीक है जो यकूब ने अपने बेटे यूसुफ को दिया था, और यकूब का कुआं वहीं था। चुनांचे यसू सफ़र से थका मांदा होकर उस कुएं पर यूं ही बैठ गया। ये 6 घंटे के करीब था। सामरिया की एक औरत पानी भरने आई। यीशु ने उससे कहा, मुझे पानी पिला, क्योंकि उसके शागिर्द शहर में खाना मोल लेने को गए थे। उस सामरी औरत ने उससे कहा कि तू यहूदी होकर मुझ सामरी औरत से पानी क्यों मांगता है, क्योंकि यहूदी सामरियों से किसी तरह का बर्ताव नहीं रखते। यीशु ने जवाब में उससे कहा, अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला, तो तू उससे मांगती और वो तुझे ज़िंदगी का पानी देता। औरत ने उससे कहा, ऐ खुदावन, तेरे पास पानी भरने को तो कुछ है नहीं और कुआं गहरा है, फिर वो ज़िंदगी का पानी तेरे पास कहाँ से आया? क्या तू हमारे बाप यकूब से बड़ा है, जिसने हमको ये कुआं दिया, और ख़ुद उसने और उसके बेटों ने और उसके मवेशियों ने इसमें से पिया। यीशु ने जवाब में उससे कहा, जो कोई इस पानी में से पीता है वो फिर प्यासा होगा, मगर जो कोई उस पानी में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा वो अब तक प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा वो उसमें एक चश्मा बन जाएगा जो हमेशा की ज़िंदगी के लिए जारी रहेगा। औरत ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, वो पानी मुझको दे, ताकि मैं ना प्यासी हूँ ना पानी भरने को यहाँ तक आऊँ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। शहबान दर्ज है, हम सब मिलकर सफ़र नंबर 8 अपने ईमान का इकरार करेंगे और सब मिलकर कहेंगे, मैं ईमान रखता हूँ एक खुदा कादिर मुतलक बाप पर,
जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदावंद यीशु मसीह पर जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मौलूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसका और बाप का एक ही जौहर है। उसके वसीला से कुल चीज़ें बनी। वो हम आदमी के लिए और हमारी निजात के वास्ते आसमान पर से उतराया और रूह कुद्स की कुदरत से कमवारी मरियम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना और पैंतुस के अहद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ और तीसरे दिन पाक नविश्तों के बामूजिब जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जो जलाल के साथ जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सल्तनत खत्म ना होगी। और मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्स पर जो खुदावंद जिंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सागर है। उसकी बाप और बेटे के साथ ताज़ीम होती है। वो नबी की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का जो गुनाहों की माफ़ी के लिए है इकरार करता हूँ और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आसमानी बात, हम सब इस वक्त तैयार हैं तेरा कलाम सुनने के लिए। अपने पाकों की रहनुमाई हम सबको अता फरमा। हम तेरे खादिम आर्च बिशप डॉक्टर ज़ाद मार्शल के लिए, उनकी सारी खिदमत के लिए तेरा शुक्र अदा करते और दुआ करते हैं तो अपना हाथ बढ़ा और अपने बंदे के मुँह में अपना कलाम डाल, ताकि आज के कलाम के वसीला से हम सब रूहानी ताज़गी हासिल करें। दुनिया की सारी ख़वातीन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो तख्लीक के बिल्कुल करीब तूने उन्हें रखा, उन्हें ये इज़्ज़त और इस्तेहकाक बख्शा। और हम सब इस वक्त तेरा शुक्र अदा करते और दुआ करते हैं तो अपने खादिम को अपने पाकों की रहनुमाई अता फरमा। आज के कलाम के वसीले से हम सब की शख्सी ज़िंदगियों में, हमारी सोच में तब्दीली आए, पशेमानी हो, ताकि हम अपने आप को सत्ता तेरे हाथ में दें और गुज़रे वक्त में जो काम हम नहीं कर सके इस लैंड सीज़न में आजिज़ी, इनकसारी, हलीमी और फरोतनी की अता फरमा। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। मैं आप सबकी तरफ से बिशप साहब का शुक्र अदा करता हूँ कि वो आज सेंट जॉन्स चर्च में आप सबके साथ हम कलाम होने के लिए इस वक्त तैयार है। जो बच्चे इस्तेहकाम के लिए, कंफर्मेशन के लिए तैयार हुए हैं, अब वक्त करीब आ गया। ईस्टर से पहले आपकी कंफर्मेशन होगी। आप बिल्कुल तैयार रहें दोबारा, ताकि आपकी कंफर्मेशन हो सके और आप खुदा यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक हो सकें। सेक्रेटरी साहब फूलों के बुक्के लाएँ, आ जाएँ। अब तालियां बजा सकते हैं, खुशी का इजहार कर सकते हैं, मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। The words of my mouth and the meditations of all our hearts be acceptable to you, O Lord. Amen. लेंट का क्या मतलब है? मैं बड़े सालों से सबको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आज मुझे उम्मीद है आपको याद आ जाए। लेंट का क्या मतलब है? एक तरह से कह सकते हैं, लेकिन इसका असल मतलब बहार है, मौसम बहार, क्योंकि ये हमेशा मौसम बहार में आता है। और इसका जो फार्मूला है वो भी ये है कि जो चाँद के साथ इसका ताल्लुक़ है, क्रिसमस के बाद तीसरा उससे ये शुरू होता है। ये लेंट जो है, ये खुदावंद यीशु मसीह का
سفر ہے جو جب خداوند یسوع اس دنیا میں آئے اور ان کے صلیبی مشن کے آغاز انہوں نے کیا، تو یہ اس کا وہ سفر ہے جس کو ہم یاد کرتے ہیں کہ وہ کلوری کی صلیب تک جا رہے ہیں۔ کون بتائے گا کہ یہ سفر انہوں نے کب شروع کیا تھا؟ جو کلیسیا نے جو ترتیب دیا ہے اس کے لحاظ سے 33 سال کی عمر میں تقریباً، اور لیکن وہ شروع سے ہی جب ان ہیکل میں ابھی بچے تھے اور ان کو استادوں کے ساتھ پایا گیا تو انہوں نے کیا کہا تھا، میرا کام کیا ہے؟ خدا باپ کی مرضی کو پورا کرنا، اسی لیے میں آیا ہوں۔ تو گویا پہلے دن سے ہی مولود مقدس کی حیثیت سے ہم نے بڑا دن اور کرسمس مناتے ہیں، ہم فرشتوں کا پیغام سنتے ہیں کہ فرشتے نے مقدسہ مریم کو پیغام دیا، اور خدا یسوع کا آنا ہی بہت بڑا معجزہ ہے۔ لیکن ہماری زندگی کے لیے وہ کیا معنی رکھتا ہے؟ کلیسے بزرگوں نے اس کو ایسے ترتیب دیا کہ ہم خدا یسوع کی زندگی کے ساتھ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کی مثال یہ لینٹ کا سیزن ہے، کرسمس کا سیزن تھا، اس میں ہم کہتے ہیں ایڈونٹ، یعنی خداوند یسوع کی آمد کے اعتبار۔ کرسمس سے پہلے ہم ان پہ امید اور جو کینڈلز جلاتے ہیں، ہر ہفتے ایک نئی کینڈل جلا کے ہم اس کی آمد کی تیاری کی طرف بڑھتے ہیں۔ پھر کرسمس آتا ہے، کرسمس کے بعد ہم اور فیسٹیولز ہیں جو ہم مناتے ہیں، چھوٹے فیسٹیولز، مجوسیوں کی دوسرے اور کئی طریقوں سے۔ لیکن جب خدا یسوع مسیح اب جب آج لینٹ کے بارے میں یہ بتانا چاہتا ہوں، میں اصل میں جب میں کلیسیا میں آتا ہوں، آپ لوگوں کی کلیسیا میں خداوند کا شکر کرتا ہوں، مجھے بہت سارے لوگ نظر آتے ہیں کہ آپ، میرا پورا یقین ہے کہ آپ خداوند کے کلام سے بخوبی واقف ہیں، اور مجھے آپ کو بچوں کی طرح دودھ بھی پلانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہمیں بار بار خداوند کے کلام کو سیکھنے اور اس پہ آگے بڑھنے کی ضرورت رہتی ہے۔ میں پادری صاحب کو شکر گزار ہوں کہ آپ یہ کلیسیا ہمیشہ مجھے ترقی پذیر نظر آتی ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ لیکن میرا طریقہ یہ نہیں کہ میں آؤں ایک پیغام سنا کر چلا جاؤں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ہمیں یہ موقع ہونا چاہیے کہ ہم مل کر سوچ بچار کریں۔ بائبل اسٹڈی کے لیے ہمیں ہفتہ وار مختلف جگہوں پر مل کے اس میں گہرائی میں جانے کی ضرورت ہے۔ یہاں آ کے ہمیں اجتماعی طور پر کوئی گول سیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ بحیثیت کلیسیا ہم خداوند کے کلام کو اور اس کی مرضی کو اپنے لیے کیسے پاتے ہیں۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، آپ کو معلوم ہوگی کہ ہم نے پہلے خروج کی کتاب میں سے پڑھا، ہم نے کیا پڑھا کہ کس طرح سے موسیٰ کو خداوند نے کہا کہ اچھا یہ وہ والی لاٹھی لانا نہ بھولنا جو تجھے میں نے پہلے دی تھی، جو فرعون کے سامنے تو نے استعمال کی تھی، اور اسی کو کہا اسی کو مار چٹان پر اور اس میں سے پانی نکلے۔ لینے کے لیے جوک در جوک اس کے سامنے جھک رہے تھے یا پانی میں داخل ہو رہے تھے۔ تو اس دن کیا ہوا کہ یوحنا نے پاک روح کی ہدایت سے ہی اس نے دور سے دیکھا کہ ایک ہستی، ایک مقدس شخصیت دریا کی طرف آ رہی ہے۔ تو اس نے کیا کہا، دیکھو خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ گویا یوحنا نے سب سے پہلے خدا کے الہی انتظام، منصوبہ نجات کی نشاندہی کر دی۔ اس نے کہا دیکھو خدا کا برہ، وہ تو انسان تھا، وہ تو برہ نہیں تھا، لیکن تشبیہاً مثال کے طور پر اس کو خدا کا برہ، جو کہ پرانے عہد کے ساری نبوتوں کے مطابق تھا، وہ قربانیاں جو بنی اسرائیل دیا کرتے تھے
سال بسال اب وہ ختم ہونے والی تھی، کیونکہ خدا کا برہ وہ الہی اور ایک ہی قربانی دینے کے لیے آیا، خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع اس کے سامنے آ گیا، اس کے گدلے پانی میں، یردن کے پانی میں داخل ہو گیا۔ عزیزو، خداوند یسوع کو گناہ سے معافی کی توبہ کی ضرورت ہرگز نہ تھی۔ وہی ایک ہستی اور ایک شخصیت ہے جو گناہ سے مبرہ ہے، جس میں گناہ نہیں ہے، بلکہ اس نے بپتسمہ لیا کہ وہ ہمارے مشابہ ہو جائے۔ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور ہماری صورت اختیار کی۔ یہ ہے خداوند یسوع مسیح کی زندگی، اور یہ ہے روزوں کے راکھ کے بدھ کا آغاز۔ راکھ کے بدھ، اور کیا ہوا جب وہ پانی میں آ گئے؟ انہوں نے کہا تو یہ ہونے دے، یوحنا کو انہوں نے کہا تو ایسا ہونے دے۔ تو پھر جب اس نے بپتسمہ لیا تو کیا ہوا؟ آسمان سے کیا آواز آئی؟ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اور پاک روح اس خدا کے بندے ہمارے خدا یسوع پر، اور بیٹے نے، تینوں چیزیں ہو گئی۔ خدا باپ نے کہا کہ خدا بیٹے کی گواہی دی، اور پاک روح اس پر ظاہر ہوا۔ تو گویا خدا ثالوث جس کو ہم پیدائش کی کتاب سے دیکھتے ہیں، آج ہم بیٹے کی صورت میں ہم تینوں کو اکٹھا دیکھتے ہیں۔ اور لکھا ہے کہ پاک روح اس کو پھر بیابان میں لے گیا، جہاں ہمارا یسوع 40 دن اور رات بغیر کھائے پیے کے وہ آزمایا گیا۔ تو یہ 40 دن اس دن کی یاد میں ہے کہ ان 40 دنوں میں گویا کلیسیا ایک خلاصے کے طور پر خدا یسوع کے صلیبی سفر کو یاد رکھتی ہے، اور ہمیں بھی یہ یاد رکھنا ہے۔ پچھلے سال میں نے ایک کتاب لکھی تھی اس پر، لینٹ کا بلاوا، جسے 40 دن جو تھے وہ میں نے کور کیے تھے۔ اس میں کبھی کسی کے پاس ہو تو ان دنوں میں آپ ضرور اس کو دیکھیں اور پڑھیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 40 دن اور 40 رات ختم ہونے پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع شیطان سے آزمایا گیا۔ خدا یسوع کو اس آزمائش میں وہ نمونہ صرف اس لیے دیا گیا ہے کہ وہ ایک انسانی صورت میں وہ ظاہر ہوا تھا، اور یہ دکھانے کے لیے کہ ہم بھی جب آزمائے جائیں تو ہم کس طرح سے اس کی آزمائشوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان تینوں آزمائشوں کو خدا یسوع نے ایک ہی طریقے سے اس کا مقابلہ کیا کہ کلام میں لکھا ہے، کلام میں لکھا ہے، خدا ان کے کلام کے مطابق یہ ہے۔ گویا خدا ان کا کلام وہ ڈھال تھی جس کے وسیلے اس نے ساری آزمائشوں کا مقابلہ کیا۔ تو گویا یہ وہ سفر ہے جو خدا یسوع نے اس دن جب وہ واپس عبادت خانے میں آیا، جہاں پر اس کو وہ تومار دیا گیا، جہاں سے یسایہ کی کتاب میں سے پڑھا گیا، اور جو خداوند کو دیا گیا کہ وہ پڑھے، اور اس میں لکھا تھا کہ the spirit of the living God is upon me، خداوند کا پاک روح مجھ پر ہے، اور خداوند نے مجھے مسح کیا ہے کہ میں وہ سارے کام کروں، اندھوں کو بینائی دوں، بیماروں کو شفا دوں، جو لنگڑے لولے ہیں ان کو ٹھیک کروں، وہ ساری چیزیں۔ اور یہ وہ مینڈیٹ ہے جو خداوند نے کلیسیا کو دے رکھا ہے۔ وہ انسانی طور پر انسان ہوتے ہوئے جو کچھ بھی، وہ اس کا اظہار تھا کہ میرے بعد کلیسیا کو یہ سب کچھ دیا گیا ہے۔ خدا کلیسیا کو خداوند نے اور کلیسیا کے خادموں کو مسح کیا ہے کہ وہ خداوند کے پاک روح کی قوت سے وہ سارے کام کریں۔ ہم بیماروں کے لیے کیوں دعا کرتے ہیں؟ خداوند نے ہمیں مسح۔ اسی سفر میں یسوع مختلف معجزے کرتا، مختلف باتیں اور لوگوں کو ملتا وہ آگے بڑھتا ہے۔ اور ہم کیا دیکھتے ہیں کہ آج یسوع سامریہ کے ایک شہر میں جس کا نام سوخار تھا، اور وہ یعقوب، بنی اسرائیلی یعقوب کو جانتے تھے، اور سامری لوگ تو یعقوب کے فالوورز تھے۔ ہم دیکھتے ہیں
کہ یعقوب کا کنواں وہاں تھا اور وہ پہاڑ وہاں تھا جس کو سامری لوگ جس کی ورشپ کرتے تھے. تو یہ یہودیوں اور سامریوں میں اختلاف تھا. ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع سفر کرتے ہوئے دنیاوی اور جسمانی طور پر تھک کر وہاں پر آ گیا ہے اور وہ وہاں کنویں پر بیٹھا ہے. اور کنویں پر کیا ہوتا ہے کہ ایک سامریہ کی ایک عورت پانی بھرنے آتی ہے. یسوع نے اسے کہا مجھے پانی پلا. یاد آیا بنی اسرائیل کا جو واقعہ پڑھا گیا ہم نے خروج کی کتاب. وہی پیاس، کیونکہ اس کے شاگرد شہر میں کھانا مول لینے گئے تھے اور اس نے سامری عورت نے کہا تو یہودی ہو کر مجھ سے کھانا کیوں مانگتا ہے؟ یہودیوں اور سامریوں کا ایک دوسرے میں میل ملاپ تو نہیں تھا. لیکن یسوع نے کہا اگر تو جانتی، اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی اور یہ بھی جانتی کہ وہ کون ہے جو تجھ سے کہتا ہے مجھے پانی پلا، تو اس سے مانگتی اور وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا. عورت بالکل دنیاوی طریقے سے سوچ رہی ہے کہ تیرے پاس تو پانی بھرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، تو نے کہاں سے مجھے پانی دینا ہے، کون سا پانی دینا ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ ہیں جن کا تعلق چکوک سے ہو شاید، اور پرانے وقتوں میں چک یا چکوک میں ایک جگہ ایک کنواں ہوتا تھا اور اس کنویں پر اس کو کوشش کی جاتی تھی کہ اس کو صاف رکھا جائے اور اس کا پانی صاف رہے. اور شام کے وقت سب لوگ وہاں سے پانی بھرنے کے لیے جاتے تھے اور وہ پانی زندگی کا گویا ایک وسیلہ تھا. اور آج بھی شاید ایسے ہوتا ہو کئی جگہوں پہ، مجھے نہیں معلوم. یہاں پر تو شہروں میں تو ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہوتا، لیکن یہ جب کہانی پڑھتے ہیں تو ہمیں وہی پرانا وقت یاد آتا ہے جب اس طرح سے پنجاب میں بھی لوگ کنویں پر جاتے تھے اور پانی لے کر آتے. آج کا یہ حوالہ خدا یسوع کی زمینی زندگی کا ایک دن ہے. یسوع کنویں پر، یعقوب کے کنویں پر ایک سامری عورت سے ملتا ہے. اس عورت سے جس کا تعلق خدا یسوع کے ایمان سے نہیں تھا. خدا یسوع تو سب کو پیار کرتا ہے، بلکہ اس کی نظر میں اس نے خدا یسوع میں صرف ایک یہودی کو دیکھا، لیکن اور یسوع نے اس کو سامری کے طور پر نہیں دیکھا. میں چاہتا ہوں کہ ہم بجائے اس کے کہ ہم تھیولوجیکل ڈسکشن کریں، ہم اس کو اپنی زندگی کے ساتھ ریلیٹ کریں. کنواں اور پانی لینا ایک عام سا ریگولر عمل ہے جو روزمرہ اس زمانے میں لوگوں کو کرنا پڑتا تھا. ہمیں بھی آج کرنا پڑتا ہے. آج شاید ہم یہ نیسلے کی بڑی بوتل لینے جاتے ہیں یا اکٹھی کرتے ہیں، پانی لے کر آتے ہیں. زمانہ بدل گیا، لیکن یہ ایک عام ایکٹیویٹی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یسوع ایک عام جگہ پر ایک عام طریقے سے لوگوں کو ملتا ہے. اپنے اس سفر میں ہم بھی اپنے آپ کو اس سفر کا حصہ بنا لیں کہ ہم بھی یسوع کے ساتھ چلیں اور دیکھیں یسوع کیا کرتا ہے اور یسوع اس طریقے سے ہمیں کیا کہتا ہے. وہ کوئی اتنا خاص لمحہ نہیں تھا، وہ تو ایک عام دن تھا. یہ تو ہمارے لیے عام ایکٹیویٹی ہے کہ ہم بھی جا کے نیسلے کی بوتلیں لے کر آئیں یا بڑی بوتل لے لیں یا کوئی ڈلیور کر دیں. لیکن اس طرح کی عام باتوں میں کیا خدا کی مرضی اور اس کا ارادہ اور اس کی زندگی اور اس کا کوئی کلام ہمارے لیے ہوتا ہے؟ وہ ہماری زندگی کے عام لمحوں میں، عام جو کہ بالکل ہم اپنے آپ کو شاید یہاں تو ہم سارے سمجھ رہے ہیں کہ ہم کے گھر میں بیٹھے ہیں، لیکن باہر جا کے کیا ہم بدل جاتے ہیں؟ کیا یسوع کے بارے میں باہر بھی سوچتے ہیں؟ ہمارے کام کے دوران، روزمرہ کے معاملات میں
آپ کو یاد ہے وہ واقعہ جب اماؤس کی راہ پر شاگرد جا رہے تھے اور انہوں نے بات کر رہے تھے کہ عام باتیں کر رہے تھے، اور یسوع نے ان سے پوچھا کیا تمہیں نہیں پتا کہ آج یروشلم میں کیا ہوا؟ تو ایک دم وہ سی باتیں سننے لگے، اور پھر گھر گئے تو اس کے ساتھ انہوں نے کھانا کھایا۔ آج اگر وہ حوالہ پڑھے تو دیکھیں جب اس نے روٹی توڑی تو ان کی آنکھیں کھل گئی۔ اگر ہم اپنی توجہ عام حالات میں بھی دیکھیں کہ یسوع ان حالات میں ہم سے کیسے ہم کلام ہوتا ہے یا ہمیں کیا کہتا ہے، تو شاید وہ ہماری آنکھیں کھولنا چاہتا ہے۔ ہمیں روزمرہ زندگی میں یسوع کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ وہ روزمرہ کی زندگی میں ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے، ہمارا ساتھ دیتا ہے، وہ ہماری بات سننا چاہتا ہے، وہ ہمیں اپنے کلام کے وسیلے ہمیں اپنی مرضی بتانا چاہتا ہے۔ یسوع پھر دوسری بات ہم دیکھتے ہیں کہ اس ڈائیلاگ کی وجہ سے اس سامری عورت کی زندگی بدل گئی۔ یسوع نے سامری عورت کی زندگی کو، اس کی حقیقت کو ظاہر کیا، اور اس کے ٹوٹے ہوئے رشتے۔ یسوع نے سامری عورت کو گناہ گار ہونے کی وجہ سے رد نہیں کیا۔ عزیزو یاد رکھیں، یسوع ہمارے دلوں اور ہمارے اندر کی حقیقت سے واقف ہے۔ یسوع نے اس سامری عورت کو اس کا گناہ بتا دیا۔ کسی نے کہا ہے، یہ شاید اتنی اچھی بات نہیں، اس نے کہا اگر گناہ بدبودار ہوتا، گناہ سے بدبو آتی تو یہ دنیا بہت بدبودار ہوتی۔ ذرا سوچیے اس میں، کیونکہ لکھا ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم۔ ہم سب سے گناہ کی بو آتی، ہم ایک دوسرے کی شاید برداشت نہ کر سکتے، لیکن خداوند اپنے رحم میں وہ ہمارے اندر کی حقیقت کو جانتا ہے، اور وہ کہتا ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے، اور اس نے اس کو زندگی کا پانی پیش کیا۔ وہ ہماری کمزوریوں، ہمارے گناہوں کو جاننے کے باوجود معافی اور نئی زندگی بخش دیتا ہے۔ جب ہم کمفرٹیبل ورڈز پڑھتے ہیں کہ خدا یسوع نے کہا کہ جو کہا، پالوس رسول نے یہ کہا، یوحنا رسول نے یہ کہا، تو وہ ہمیں ابھارنے کے لیے ہیں کہ ہم معافی کی طرف مائل ہوں، اور پھر ہم معافی کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ اور یہ موقع ہے ہر عبادت میں ہمیں ملتا کہ ہم جب یہاں خدا کے حضور بیٹھتے ہیں تو ہم ایک دوسرے کو اپنے خاندان میں اور جہاں پر بھی ایک ایسی ریزنٹمنٹ ہے اس کو چھوڑیں اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ جو پانی میں اسے دوں گا وہ اپنی زندگی کے لیے اس کے اندر چشمہ بن جائے گا۔ یسوع ہمارے گناہوں اور کمزوریوں کو جانتا ہے، وہ معافی اور نئی زندگی بخشتا ہے۔ لیکن یہ چشمہ بنتا کہاں سے ہے؟ یہ زندگی کا پانی یسوع کی صلیب کی قربانی سے ملتا ہے۔ یہ وہ صلیبی سفر جو یسوع کر رہا ہے، لکھا ہے کہ یسوع نے بپتسمہ کیا، جب وہ بیابان گیا اور بیابان سے نکلا تو اس نے مڑ کے اپنے گھر مڑ کے نہیں دیکھا۔ یسوع کا رخ ایک ہی طرف تھا اور وہ کلوری کی صلیب تھی۔ اور یہ سفر جو یسوع نے کیا، جس کو لینٹ کے دنوں میں ہم یاد کرتے ہیں، وہ یردن کے کنارے سے لے کے صلیب، کلوری کی صلیب کی طرف ہے، اور صلیب پر اس نے ہمارے گناہوں کو اٹھایا، ہماری شرمندگی کو مٹایا، ہماری ٹوٹی ہوئی مایوس زندگی کو بچایا۔ اور کوئی یسوع کے لیے کوئی بھی زندگی اتنی ٹوٹی ہوئی نہیں ہے، اتنی مایوس کو نہیں ہے، اتنی برباد نہیں ہے جس کو وہ دوبارہ جوڑ نہ سکے۔ صرف یسوع ہی یہ کام کر سکتا ہے، کیونکہ وہ ہماری زندگیوں کو دینے والا ہے، ہمیں پیدا کرنے والا ہے، وہ ہماری انر موسٹ بینگ سے واقف ہے۔
اور پھر آخری بات کہ یسوع تلاش کرنے والوں کو گواہ بنا دیتا ہے۔ وہ سامری عورت جو یسوع کی تلاش میں واپس اپنے گاؤں بھاگی جاتی ہے کہ میرا خیال ہے کہ ہمیں مسیحا مل گیا، وہ زیادہ نہیں جانتی، لیکن وہ گواہی کے طور پر بھاگ کر جاتی ہے تاکہ لوگوں کو بتائے کہ کنویں پر آج میں نے ایک ایسی ہستی کو پایا ہے جس کے وسیلے دنیا کی نجات کا بندوبست ہوگا۔ عزیزو، آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ یسوع کے ساتھ اس سفر میں اگر ہمیں یسوع مل جائے اور وہ ہمیں گواہ بنا دے تو میں سمجھتا ہوں کہ لینٹ کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ ہم واقعی یسوع سے مل کر اس کے گواہ بن جاتے ہیں۔ روزوں کا موسم ہمیں خداوند یسوع کی صلیب کو یاد کرنے کے لیے کافی ہے۔ روزوں کا موسم ہمیں اس سفر میں یسوع کے سارے معجزات، یسوع کے سارے کام یاد دلاتا ہے۔ اور میری دعا ہے کم از کم ہر کلیسیا اور ہم سب جو اپنے آپ کو مسیحی کہتے ہیں، وہ روزوں کے اس موسم میں اور زیادہ یسوع کے قریب آئیں اور یہاں ختم نہ ہو، بلکہ ہم مسلسل اس کی قربت میں آگے بڑھتے جائیں اور طاقتور ہوتے جائیں۔ ہم اپنے خاندان میں، ہم اپنی برادری میں، ہم اپنے ملک میں یسوع کے گواہ بنیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اور میرے آسمانی باپ، ہم سیالکوٹ کنونشن کی یہ کی کتاب، اس کے 4تھا ایڈیشن خداوند کلیسیا کے لیے یہاں پر استعمال کے لیے مخصوص کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں خداوند کہ اس کے وسیلے جب ہم کھولیں اور گائیں تیرے نام کی تعریف ہمارے منہ سے رہے۔ ہم داؤد فیملی ان کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں خداوند کہ ان کے دلوں کو کھول اور ان کے وسیلے ساری کلیسیا کو اور زیادہ برکت دے، کیونکہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام میں، آمین آمین۔ تھینک یو بشپ صاحب، ہم آپ کے شکر گزار ہیں، خاص طور پہ آج کے میسج کے لیے اور آپ کی آمد کے لیے۔ بھائی شفقت آپ اوپر ہے، بھائی شفقت میں نیچے بلانا چاہتا ہوں، یہ گیتوں کی کتابیں آپ کو دینا چاہتا ہوں گیلری والوں کے لیے۔ بھائی شفقت کی ایک خوبی ہے کہ وہ سب سے پہلے آ جائیں، درمیان میں آئیں، سیدھے گیلری میں جاتے ہیں، اوپر جا کے بیٹھتے ہیں۔ تو بیٹا آپ یہ ہارون یہ گیتوں کی کتابیں لیں، اوپر دے کے آئیں، اور یہ گیتوں کی کتابیں گیلری میں استعمال ہوں گی، اور ہم آپ سب کے شکر گزار ہیں۔ ابھی ہم ایک ضبور گائیں گے۔ بہن شیبہ، آپ 2 لڑکیوں کو ساتھ میں نیچے بھی خواتین کو لیں اور اوپر بھی 2 لڑکیوں کو بھیجیں۔
दुआ मांगे। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ करते हैं कि तूने ऐसा मुमकिन किया कि आज सुबह हम सब बड़ी आजिज़ी, इनकिसारी, हलीमी और फरोतनी के साथ हदिये नजराने शुक्रगुजारियाँ मना जाते हैं तेरे हुजूर गुजारान सकें। अपना हाथ बढ़ा, हम सबको भी अपने हुजूर कबूल फरमा, इन हदियों को भी अपने हुजूर कबूल फरमा। गो कि हम नालायक हैं, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास आते हैं और तो इल्तिजा, फरियाद और मिन्नत करते हैं, नजरानों को अपने हुजूर कबूल फरमा, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। सब चीज़ें तो तेरी तरफ से मिलती हैं और तेरी ही दी हुई चीज़ों में से हम तुझे वापस लौटाते हैं। सदी की तफवीज़ कर ताकि यह दिया तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। देने वालों को बरकत दे, इनके वसाइल में वसअत दे, इनकी रोटी पानी पर बरकत डाल और इनके घरों में किसी चीज़ की कमी ना आने पाए। दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। जमायत बैठ जाए। आइए हम दुआ मांगें। सफ़र नंबर 21। आए यीशु, आए अच्छे सरदार काहन, जैसे तू अपने शागिर्दों के बीच में था वैसे ही हमारे दरमियान हाजिर हो। रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर जाहिर कर। आए यीशु, अपने रूह कुद्स से हमारी इस रोटी और मैं की तकदीस कर ताकि वो हमारे लिए तेरा बदन और खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीला से आए यीशु एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रिसाई होती है। आमीन। खुदावंद तुम्हारे साथ हो। अपने दिल आल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ऐसा करना वाजिब और मुनासिब है। ये नहायत वाजिब और मुनासिब और हम पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। हाय खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, तेरे बेटे के वसीला हम फरिश्तों और मुक़र्रब फरिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर तेरे जलील नाम की हमद और ताज़ीम करते हैं और हमेशा यूँ सताइश करते हैं। क़ुद्दूस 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 खुदावंद रब्बुल फ़ौज, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से। आए खुदावंद ताला, तेरा ही जलाल हो। मुबारक है जो खुदावंद के नाम से आया, आने वाला भी है, आने वाला पर होशना। वाकई मुबारक, वाकई क़ुद्दूस तू है आसमानी बाप, तू जिसने अपनी उस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे खुदावंद यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उस पर उसने अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए एक पूरी, कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं। हम उसकी कुर्बानी को याद करके हम पर और डायसिस ऑफ रायवन पर और इस कलीसिया पर और अपनी पूरी कलीसिया पर रहम कर, और उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं ना हूँ ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़ाया गया उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है। इसके बाद उसने प्याला लिया और शुक्र करके उनको दिया और कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि ये नए अहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बहुतों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। आमीन। आए खुदावंद, हम तेरी मौत को याद करते हैं, हम तेरी जी उठने का इकरार करते हैं, हम तेरी दूसरी आमद का इंतजार करते हैं। ऐ मसीह तेरा ही जलाल। आइए हम सब मिलकर खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों और कहें, आए हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी हमारे कसूरों को माफ़ करके हम भी अपने कसूर वालों को माफ़ करते हैं। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन।
آئیے ہم کچھ لمحوں کے لیے خاموشی اختیار کریں اور اپنے آپ کو خداوند کے میز کے پاس آنے کے لیے تیار کریں۔ آئیے ہم مل کر دعا مانگیں۔ آئے رحیم خداوند، ہم اپنی راست بازی پر نہیں بلکہ تیری گوناگوں اور بڑی رحمتوں پر بھروسہ کر کے تیری اس میز کے پاس آنے کی جرات کرتے ہیں۔ ہم تو اس لائق بھی نہیں کہ جو ٹکڑے تیری میز سے گرتے ہیں چنے، لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصا ہمیشہ رحم فرمانا ہے۔ اس لیے اے کریم خداوند یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں، اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ آلودہ جسم اور روح اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کیے جائیں، ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ آمین۔ آمین۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ آئے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر ہم کر، آئے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر ہم کر، آئے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اپنا اطمینان ہمیں بخش۔ یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے۔ چلو آپ بات نہیں کرنا۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، ہمارے خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تمہارے ہمارے خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے خداوند کی میز خداوند کے لوگوں کے لیے تیار، آؤ اور اس میں شامل ہو۔ خداوند یسوع کا بدن اور خداوند یسوع کا بدن اور اس کا آپ اس طرف آ جائیں۔ میں سر آپ ادھر آ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں آپ اس طرف آئے۔ خداوند کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر، تمہارے واسطے دیا گیا، خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، جو تمہارے واسطے دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع خداوند یسوع مسیح کا کا بدن اور جو خون جو تمہارے تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے بدن اور دیا خون گیا، جو تمہارے واسطے دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے خداوند واسطے یسوع دیا کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع کا اسے بدن لکھا اور اور اس کی خون جو ادگاری میں اس تمہارے طرح واسطے کیا دیا کر۔ گیا، خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب بدن پر اور دیا خون گیا، جو تمہارے واسطے دیا گیا، خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب خون پر جو دیا گیا، تمہارے واسطے دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ بدن اور خون جو تمہارے واسطے، خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع کا بدن اور اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع کا بدن اور خون اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے بدن اور سلیب پر خون دیا جو گیا، تمہارے واسطے دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، یسوع کا بدن اور خون جو اسے لکھا اور تمہارے اس کی واسطے ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر دیا گیا، کھا لے کھا لے۔ خداوند یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے سلیب پر جو دیا گیا، تمہارے واسطے دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اس طرح کیا کر۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا،
جو تیرے گناہوں کے لیے اس ہمارے لیے خدا دیا گیا، یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے، اس لیے کھا اور اس کے پیاری میں اس طرح کیا کر، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے کر دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا اس لیے بدن کھا اور اور اس کے خون پیاری میں اس طرح جو کیا تمہارے واسطے دیا گیا، خدا یسوع ہمارے کا خدا بدن، یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے کر دیا گیا، اس لیے کھا اور اس کے پیاری میں اس طرح کیا کر، ہمارے خدا یسوع کا بدن خدا یسوع کا اور بدن، خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں ہمارے کے لیے اس خدا لیے کر دیا یسوع گیا، کا بدن اور خون جو تمہارے اس واسطے لیے کھا دیا اور اس گیا، کے پیاری میں اس طرح کیا کر، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو خدا تمہارے یسوع کا واسطے بدن دیا اور گیا، خون، ہمارے خدا جو یسوع تیرے کا گناہوں بدن کے اور لیے اس لیے خون کر دیا گیا، جو اس لیے تمہارے کھا اور واسطے خوش ہو، دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تیرے ہمارے گناہوں کے خدا لیے اس لیے کر یسوع کا دیا گیا، بدن اور خون جو اس تمہارے لیے کھا واسطے، اور خوش ہو، ہمارے اس خدا لیے حیدر یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے، خدا یسوع کا بدن اور خون، جو ہمارے تیرے خدا گناہوں کے لیے اس یسوع کا لیے کر بدن دیا اور گیا، خون اس لیے کھا اور خوش جو ہو، تمہارے واسطے دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے کر ہمارے دیا خدا گیا، یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، اس لیے کھا اور اس کے پیاری میں اس طرح کیا خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے کر دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے اس واسطے لیے دیا کھا گیا، اور خوش ہو، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا ہمارے بدن خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، خدا یسوع کا خون اس لیے کھا اور اس کے بدن اور پیاری میں خون اس جو طرح تمہارے واسطے دیا گیا، یسوع کا خدا کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، بدن اور خون اس جو لیے کھا تمہارے اور اس کے واسطے پیاری دیا میں اس گیا، طرح کیا کر، یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، اس لیے کھا اور اس کے پیاری میں اس طرح کیا کر، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا بدن اس اور لیے کھا خون اور اس کے پیاری میں اس جو طرح تمہارے واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون ہمارے جو خدا تیرے گناہوں یسوع کے کا لیے اس بدن لیے اور پر دیا خون گیا، جو تمہارے واسطے دیا گیا، اس لیے کھا اور اس کے پیاری میں اس طرح کیا کر، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے تیرے واسطے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا دیا گیا، گیا، اس ہمارے لیے کھا خدا اور اس کے یسوع پیاری کا میں اس بدن طرح اور کیا کر، خون جو تمہارے خدا واسطے دیا یسوع گیا، کا بدن اور خون، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے خدا دیا گیا، یسوع کا بدن، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور تیرے خون گناہوں کے لیے اس لیے جو تمہارے واسطے دیا گیا، اس کے اندر بھی ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خدا خون یسوع کا بدن جو اور تمہارے واسطے دیا گیا، پیچھے سے آتا ہے، اوپر کون جاتا ہے دینے کے خدا لیے؟ یسوع کا بدن اور خون جو تیرے اچھا گناہوں اچھا، کے لیے ہمارے اس لیے خدا پر یسوع دیا گیا، کا بدن اور خون خدا جو یسوع تمہارے کا واسطے بدن اور دیا خون گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر ہمارے دیا خدا گیا، یسوع کا بدن اور اس لیے خون جو کھا اور اس تمہارے کے پیاری میں اس طرح کیا کر، واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون خدا یسوع کا بدن اور تیرے خون گناہوں جو کے لیے اس تمہارے لیے پر دیا گیا، اس لیے کھا اور واسطے خوش ہو، دیا گیا، ہمارے خدا خدا یسوع کا یسوع کا بدن اور بدن اور خون خون جو جو تیرے تمہارے گناہوں واسطے کے لیے دیا اس گیا، لیے پر دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا بدن اور خون خدا یسوع جو کا بدن تمہارے اور خون واسطے جو دیا تیرے گیا، گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا بدن اس اور لیے کھا خون اور جو اس کے تمہارے پیاری میں اس واسطے طرح کیا کر، دیا گیا، ہمارے خدا یسوع خدا کا یسوع بدن کا اور بدن اور خون جو خون جو تمہارے تیرے گناہوں واسطے کے لیے اس لیے پر دیا دیا گیا، گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو ہمارے تیرے خدا گناہوں کے لیے یسوع اس کا لیے پر بدن دیا گیا، اور خون جو اس تمہارے لیے کھا واسطے اور اس دیا کے گیا، پیاری میں اس طرح کیا کر، ہمارے خدا یسوع کا خدا بدن یسوع اور کا خون بدن اور خون جو تیرے جو گناہوں تمہارے کے لیے واسطے اس دیا لیے گیا، پر دیا گیا، ہمارے اس خدا لیے کھا اور اس یسوع کے کا پیاری بدن میں اس اور طرح کیا خون کر، جو تمہارے واسطے خدا دیا گیا، یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، خدا خدا یسوع یسوع کا کا بدن بدن اور اور خون جو خون تیرے گناہوں جو تمہارے واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا گیا، جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، ہمارے خدا یسوع کا اسی لیے کھا بدن اور اور اس کے خون جو پیاری میں اس تمہارے طرح کیا واسطے کر، دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تیرے ہمارے گناہوں خدا کے لیے، یسوع کا بدن اور خون جو تمہارے واسطے دیا خدا یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، اسی لیے کھا اور اس کے پیاری میں اس طرح کیا کر، گیا، خدا یسوع کا خدا یسوع بدن کا اور خون جو تمہارے تیرے واسطے گناہوں کے دیا لیے اس گیا، لیے پر دیا گیا، ہمارے خدا اسی لیے یسوع کھا کا اور اس بدن کے اور پیاری میں خون اس جو طرح کیا تمہارے کر، واسطے دیا گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تیرے The گناہوں Lord کے لیے اس bless لیے پر دیا you. گیا، خدا یسوع کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے اس لیے پر دیا گیا، ہمارے خدا اسی لیے کھا اور یسوع کا اس کے بدن پیاری اور میں اس خون طرح جو کیا کر، تمہارے واسطے دیا گیا،
खुदा यीशु मसीह का खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, इसे लिखा और इसके जारी हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन दिया गया और खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और जो खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, इसे लिखा हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, जो तेरे हमारे गुनाहों के खुदावंद लिए यीशु मसीह का बदन और खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए दिया गया, इसे लिखा और उसके जारी में इस तरह किया। बदन और खून जो खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन खुदा और यीशु खून मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए दिया गया, इसे लिखा और उसके जारी में इस तरह हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो खुदा तुम्हारे यीशु मसीह वास्ते, का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए दिया गया, हमारे खुदावंद यीशु इसे मसीह लिखा का और बदन और उसके खून जारी जो में तुम्हारे वास्ते, हमारे खुदावंद यीशु मसीह का खुदा बदन यीशु मसीह का बदन और खून खून जो जो तुम्हारे तेरे वास्ते गुनाहों दिया के गया, लिए दिया गया, हमारे इसे लिखा खुदावंद और यीशु उसके मसीह का जारी में बदन इस और तरह खून जो तुम्हारे वास्ते दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे हमारे गुनाहों खुदावंद के यीशु मसीह लिए का बदन दिया गया, और खून जो इसे तुम्हारे लिखा और वास्ते उसके दिया जारी गया, में इस तरह किया गया। आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तुम्हारे आप वास्ते में से कोई शायरबानी में शरीक होना चाहे, अभी मौका है, क्योंकि हम सब बेटा ये खोले, क्योंकि इस वक्त हम सब खुदा यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक हुए हैं। सो आइए हम सब मिलकर शुक्रगुजारी करें। शुक्रगुजारी की दुआ अपनी सफ़ा पर है, निकालें, मेरे साथ मिलकर कहें। कादिर मुतलक खुदा हमारे आसमानी बाप, सब बोले, बतौर अपने फर्जंद कबूल कर लिया है और हमें उसके नहायत बेशकीमत बदन और खून की रूहानी खुराक से सेव किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी का वादा दिया है। हम उन बख्शिशों के लिए जो बयान से बाहर हैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं और अपने आप को रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हुजूर गुजारते हैं, ताकि पाक और जिंदा कुर्बानी हो जो हमारी मकबूल इबादत है। हमें फजल बख्श ताकि हम इस जहान के हम शक्ल न बने, बल्कि अक्ल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाएं और यूं तेरी नेक और कामिल मर्जी सीखें और इस जहां में इसी तरह तेरी फर्माबरदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे सब मकसद समेत खुशी मनाएं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से जो तेरे रूह के साथ वाहिद खुदा अब्दुल्ला जीता और सल्तनत करता है। आमीन। हम और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज्जत और कुदरत और ताकत अब्दुल्लाबाद हमारे खुदा की हो। आमीन। अब खुदावंद का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप और बेटे और रूह कुद्स की बरकत तुम पर हो और तुम्हारे साथ हमेशा रहे। आमीन। आमीन। जमायत बैठ जाएं।